फैसलाबाद के चिल्ड्रन अस्पताल पैरामेडिक स्टाफ का डॉक्टर के रवैये के खिलाफ एहतजाज ने अस्पताल में काम बंद कर दिया। दर्जा जहारम का मुलाजिम वसीम अपने भांजे शाहजैन को लेकर आया। डॉक्टर आदिल ने बर वक्त चेक न किया, जिससे बच्चे की जान चली गई। चिल्ड्रन अस्पताल में पैरामेडिकल स्टाफ और डॉक्टर के दरमियान झगड़ा। पैरामेडिकल स्टाफ ने डॉक्टर की पिटाई कर दी। डॉक्टर आदिल ने जाँ बहक होने वाले बच्चे के लिए नामुनासिब अल्फाज का इस्तेमाल किया, जिस पर पैरामेडिक्स अमला इश्तियाल में आया। डॉक्टर आदिल पीजीआर ट्रेनिंग है उसकी, वो और उसका पेशा ही ऐसा है कि उसने 2-3 दफ़ा पहले भी वाक़यात किए हैं, लेकिन वो गरीब गुरबा को लोग इंतज़ामिया हर डरा धमका के चुप करा देती थी। लेकिन रात ये वाक़या हुआ कि हमारा इधर मुलाजम है वसीम, उसका भांजे को मसला बना, वो अपने भांजे को लेके आया इमरजेंसी में, तो डॉक्टर साहब ने कहा कि नहीं आप बाहर चले जाएं। उसने कहा सर मेरा छोटा सा भांजा 1.5 साल का भांजा है, वो तो खुद बता नहीं सकता कि इसको क्या प्रॉब्लम है, ये हम नहीं बताना है। नहीं जी जो मर्जी है। उसने कहा मैं मुलाजम हूँ इधर, कह रहा मुलाजम है तो मैं क्या करूँ, तुम बाहर जाओ। जो लोग मसीहा होते हैं वो आज कातिल बने। जंग के डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में मरीजों को मुश्किलात का सामना। ट्रॉमा सेंटर की एक्सरे मशीन 2 रोज से खराब। मरीज खवार, मेडिकल लीगल सर्टिफिकेट समेत दीगर के लिए भी मरीजों को परेशानी का सामना। जंग में किसानों की महंगाई और शुगर मिलों से वाजिबात न मिलने पर रैली। किसानों की बड़ी तादाद शरीक। शुरका की महंगाई और इंतजामिया के अदम ताउन पर नारेबाजी। किसानों का वाजिबात की फौरी अदायगी का मुतालबा। महंगाई के तूफान में मजदूर हुए बेहाल। हर शय हुई मजदूर की पहुंच से दूर। एक तरफ महंगाई का जोर तो दूसरी तरफ दिहाड़ी ना लगने का रोक। मजदूर बोले हमें खुदकुशी पर मजबूर किया जा रहा है, या तो हुक्मरान मर जाएं या तो हमें मार दें। खुदा के लिए हुक्मरान गरीबों का सोचें। एक हफ्ता आ गया कि एक दिहाड़ी लगी है तो चौथा दिन वापस जा रहे हैं। कल चावल मंडी से वो लैके ते ਉਹਦੇ ਨਾਲ गुजारा किया, रोटी बन के लाई दी ਉਹੀ लाई दी वापस। ਅਸੀਂ ਬੁਰਜ ਮੰਡੀ ਤੋਂ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਸਾਡਾ 200 ਰੁਪਇਆ ਕਿਰਾਇਆ। ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਆ, 1 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਦਿਹਾੜੀ ਲੱਗਦੀ ਆ, ਬੱਚੇ ਸਾਡੇ ਭੁੱਖੇ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਘਰੋਂ ਅਸੀਂ ਤੰਗ, ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਵੀ ਜਾਂ ਸਾਨੂੰ ਮੌਤ ਮਿਲ ਜਾਏ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਹੁਕਮਰਾਨ ਮਰ ਜਾਣ ਜਾਂ ਸਾਨੂੰ ਮਾਰ ਦੇਣ। गारमेंट्स के कारोबार से वाबस्ता ताजर भी महंगाई से परेशान। कहा महंगाई बढ़ने से कारोबार का पहिया रुक चुका। आम आदमी की कुव्वत खरीद मुतासर होने से मार्केटों में गाहक न होने के बराबर है। दुकानों का किराया और बिजली के बिल अदा करना भी मुश्किल होता जा रहा है। इंडस्ट्रियलाइजेशन और टेक्सटाइल इंडस्ट्री में नई सरमायाकारी ख्वाब बन गई। गुज़िश्ता माली साल के मुकाबले मौजूदा माली साल के आगाज में ही नई टेक्सटाइल मशीनरी की दरामद 50% से भी कम रिकॉर्ड की गई। अदारा शुमारियात के मुताबिक 74% कम मशीनरी दरामद हुई। टेक्सटाइल से वाबस्ता अफराद माली मुश्किलात के साथ डॉलर के गुज़िश्ता महीनों में ऊंची उड़ान पर परेशान रहे। पेट्रोलियम मसनूआत महंगी होने पर शहरियों ने तोड़ निकाल लिया। शहरियों का इलेक्ट्रॉनिक बाइक्स की तरफ रुझान बढ़ने लगा। शहरी इलेक्ट्रॉनिक बाइक्स खरीदने को तरजीह देने लगे। गरीब के लिए तालीम का हसूल मुश्किल। स्टेशनरी की कीमतों में 10% तक इजाफा हो गया। ताजिर कहते हैं एक हफ्ते में पेंसिल, पेन, रजिस्टर, कॉपी और दीगर चीजें महंगी हो चुकी हैं। हुकूमत से अपील है तालीम के शोबे से वाबस्ता चीजों की कीमतों को कंट्रोल किया जाए। जंग में जमात इस्लामी के डिविजनल अमीर सरदार जफर की सवेरे सदारत इजलास। महंगाई पर तशवीश का इजहार के निगरान वफाकी हुकूमत ने अवाम से जीना का हक छीन लिया। IPP से के जाने वाले माहिदे बदनीयती पर मबनी है। अफसरान के तकर्रुर तबादले डेली वेजेस मुलाजमीन पर भारी पड़ने लगे। सिग्नेचर अथॉरिटी की बार बार तब्दीली और सेक्रेटरी RTA की तबादलों के बायस जनरल बस स्टैंड और सिटी टर्मिनल के सैकड़ों मुलाजमीन को तनख्वाहें न मिल सकी। फैसलाबाद रीजन पुलिस फेस्को की 3 करोड़ से जायद की नादहिंदा। थानों पुलिस दफातर में 24 घंटे चलने वाले एयर कंडीशन महकमा के नादहिंदा होने की सबसे बड़ी वजह करार। थानों में SHOs के रिटायरिंग रूम्स में 24 घंटे AC चलने की वजह से महकमा पुलिस का बिजली का बिल करोड़ों तक जा पहुंचा। ऑल पाकिस्तान वापडा हाइड्रो इलेक्ट्रिक वर्कर्स यूनियन का फैसलाबाद में अहम इजलास। रीजनल चेयरमैन चौधरी सरफराज अहमद हंदल फेस्को पर बरस पड़े।
کہا سٹاف کم پھر بھی 51 لاکھ صارفین کے مسائل حل ہو رہے ہیں، تبادلوں کے بجائے فیسکو میں سٹاف کی کمی پوری کی جائے۔ ٹوبہ کے ریسٹورنٹس میں تمباکو کے دھوئیں پر پابندی کی ہدایت جاری۔ ڈپٹی کمشنر محمد نعیم نے تمام تحصیلوں کے اسسٹنٹ کمشنر، ضلع کونسل اور میونسپل کمیٹی کے چیف افسران کو عمل درآمد کی ہدایت دی، خلاف ورزی پر کارروائی ہوگی۔ فیصل آباد نیو گورننس اسکول سسٹم اساتذہ اور طلباء کا واسا ڈسپوزل کے خلاف ڈپٹی کمشنر دفتر کے سامنے احتجاج۔ شرکا کا کہنا تھا کہ ڈسپوزل کے بدبو اور تعفن سے جینا محال ہو گیا ہے۔ چنیوٹ پولیس کی سستی، شہریوں کی قیمتی وہیکلز کھٹارا ہو گئیں۔ مختلف واقعات میں برآمد شدہ سینکڑوں گاڑیاں، موٹر سائیکلیں تھانوں، مال خانہ صدر اور پولیس لائن میں پڑی ناکارہ ہو گئیں، مالکان کے حوالہ نہ کی جا سکیں۔ جھنگ میں سیوریج کی بحالی کا منصوبہ، موسمی صورتحال پر ڈی سلٹنگ کا کام روک دیا گیا۔ ڈی سلٹنگ کا کام 9 نومبر کے دوسرے ہفتے سے دوبارہ شروع کرنے کا فیصلہ۔ دوسری جانب شہر میں سیوریج لائنوں کے لیے پائپ فیکٹری لگے گی۔ فیصل آباد جھنگ ٹوبہ کے ترقیاتی کاموں کے لیے 15 کروڑ 85 لاکھ جاری، لوکل گورنمنٹ کی جانب سے فنڈز جاری کیے گئے۔ جھنگ میں 18 پی سی سی، رورل ڈرینج سسٹم، سڑکوں کی بحالی کے لیے 4 کروڑ سے زائد۔ فیصل آباد سٹی میں سی سی 101 سے 111 تک پی سی سی اسکیم کے لیے 5 کروڑ سے زائد فنڈز جاری کیے گئے۔ تاجر برادری اور انویسٹمنٹ کرانے والے افراد کے لیے خوشخبری، کھڑیاں کی تاریخ میں پہلی مرتبہ فیصل آباد روڈ پر برینڈی سٹی مالز کا منصوبہ شروع، منصوبے کا تیزی سے کام جاری۔ غلہ منڈی جھنگ کی بحالی پر کوئی پیش رفت نہ ہو سکی، ضلع انتظامیہ نے سروے کیے، مارکیٹ کمیٹی نے بھی کاغذی کارروائی کی، مگر کسان پلیٹ فارمز، منڈی کے داخلی راستے، صفائی کے نظام پر کوئی پیش رفت نہ ہو سکی۔ چنیوٹ کے اسسٹنٹ کمشنر اشفاق احمد کوہلی کے ساتھ کھاد ڈیلروں کی ملاقات، کھاد ڈیلروں کو ریٹ لسٹیں واضح جگہ پر آویزہ کرنے کی ہدایت، کہا یوریا کھاد کی مصنوعی قلت کو ختم کیا جائے گا۔ کھاد ڈیلروں نے بھی تعاون کی یقین دہانی کرا دی۔ ڈینگی سے بچاؤ کے لیے ڈی جی ایف ٹی اے کی سربراہی میں ضلع کے ڈیولپرز اور پرائیویٹ ہاؤسنگ کالونیوں مالکان کا اجلاس، ڈی جی محمد آصف چودھری نے ڈیولپرز کو اپنی کالونیوں میں ڈینگی سے بچاؤ کی آگاہی مہم اور کالونیوں میں موجود قبرستانوں کی صفائی یقینی بنانے کا حکم جاری کر دیا۔ چنیوٹ میں ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج عارف محمود خان کا جیل سائٹ کا دورہ، ڈپٹی کمشنر آصف رضا، ایڈیشنل سیشن ججز بھی ہمراہ، جیل سائٹ پر تعمیر کے حوالے سے رکاوٹیں جلد دور کرنے کی ہدایت۔ فیصل آباد کے ڈپٹی کمشنر عبداللہ نیر کا نصرت فتح علی خان اسپتال کا دورہ، آپریشن تھیٹر، بلڈ لیبارٹری، ایکس رے یونٹ، ڈائلسس مشینوں کی تنصیب سمیت عمارت کے تعمیراتی کاموں کا جائزہ لیا۔ سی او ایجوکیشن فیصل آباد کاشف ضیاء کا ماڈل اسکول کا دورہ، فرنیچر کی مرمت، سائنس لیبارٹریز اور لائبریریز کو فنکشنل کرنے سمیت دیگر امور کا جائزہ لیا۔ سی ای او کی اسکول سربراہان کو انتظامات بہتر بنانے کی ہدایت۔ انٹرمیڈیٹ رزلٹ کے بعد تمام سرکاری اور نجی کالجز نے بی ایس پروگرام میں داخلوں کے لیے امیدواروں سے درخواست طلب، تمام یونیورسٹیز نے فرسٹ ایئر کی بنیاد پر داخلے مکمل کیے۔ چنیوٹ کے اسلامیہ گریجویٹ کالج میں بی ایس پروگرامز میں داخلوں کا آغاز ہو گیا۔ ٹوبہ ٹیکسنگ میں سبز چارہ جات کی کمی کو پورا کرنے کے لیے محکمہ لائف سٹاک امپورٹڈ بیجوں کی کلمیں کسانوں کو مفت فراہم کرے گا۔ کسانوں کے لیے چارہ جات کی کلمیں حاصل کرنے کے لیے عائد شرائط بھی ختم کر دی گئی۔ فیصل آباد کی سپریم انجمن تاجران نے انجمن تاجران چنیوٹ بازار کی نئی کابینہ کا گھنٹہ گھر میں استقبال کیا۔ صدر چنیوٹ بازار شاہد رسول، جنرل سیکرٹری میاں عمران سمیت دیگر منتخب عہدیداران پر پھولوں کی پتیاں بھی نچھاور کی گئیں۔ پاکستان مسلم لیگ نون علماء و مشائخ کونسل کی تقریب تقسیم سرٹیفکیٹ کا انعقاد، سابق پارلیمانی سیکرٹری شہباز بابر اور ڈسٹرکٹ سیکرٹری حافظ امجد نے شرکت کی۔
حاجی طیب کو صدر علماء کونسل سمندری منتخب کیا گیا۔ حافظ امجد نے کہا علماء و مشائخ کونسل نواز شریف کا بھرپور استقبال کرے گا۔ سابق ایم این اے شہباز بابر کے ڈیرے پر 21 اجتماعی شادیوں کی تقریب۔ جنرل سیکرٹری علماء ونگ پنجاب حافظ امجد نے بھی شرکت کی۔ تقریب میں 17 مسلمان جوڑے اور 4 غیر مسلم جوڑوں کی شادی ہوئی۔ دلہنوں کو جہیز بھی دیا گیا۔ سابق ایم این اے شہباز بابر نے دلہنوں کو سلامی بھی دی۔ اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کے مبارک ماہ کا آغاز۔ عاشقان غلامان رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوشی سے جھوم اٹھے۔ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منانے کے لیے مختلف جگہوں پر میلاد سٹالز لگ گئے۔ ہر